السلام علیکم ناظرین مومنین، آپ کو شعبان کی دل کی گہرائیوں سے مبارکباد. والعصر ٹی وی کی جانب سے مجھے مصرع ترا مجھ تک پہنچا ہے جناب شاعر اہل بیت ظفر عباس ظفر کے توسط سے، اور مصرع سے ملا تھا یہ کس مسیحا کا ہے انتظار کعبے کو. اس پہ کچھ اشعار پیش خدمت ہے، ایک صلوات کا سہارا دے دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تھکو گے جوڑ کے تم بار بار کعبے کو، تھکو گے جوڑ کے تم بار بار کعبے کو، ہوا ہے ٹوٹ کے حیدر سے پیار کعبے کو، ہوا ہے ٹوٹ کے حیدر سے پیار کعبے کو. ارے پڑھیں گے مہدی کے پیچھے نماز جب عیسیٰ مسیح چومیں گے دیوانوار کعبے کو، انہیں کی راہ کو تکتا ہے گنبد خضرا، وہ آئیں گے تو ملے گا قرار کعبے کو. سیاہ لباس وہ تن سے جدا نہیں کرتا، سیاہ لباس وہ تن سے جدا نہیں کرتا، غمِ حسین سے ہے کتنا پیار کعبے کو، غمِ حسین سے ہے کتنا پیار کعبے کو. بنے ہوئے ہیں جو برسوں سے خادمین حرم، یہود کہہ دیں تو کر دیں نثار کعبے کو. تضمین دیکھیے گا، یہ کس کی یاد میں کالا لباس پہنے ہوئے ہے، کس کی یاد میں کالا لباس پہنے ہوئے، یہ کس مسیحا کا ہے انتظار کعبے کو. خبر بھی ہے یہاں رب نے کسے اتارا ہے، خبر بھی ہے یہاں رب نے کسے اتارا ہے، جو سجدہ کرتے ہو تم بار بار کعبے کو، نبی کے پہلو میں جو چھپ گئے زبردستی، نبی کے پہلو میں جو چھپ گئے زبردستی، ابھی تو کرنا ہے ان کا شکار کعبے کو. نہ جانے کتنے گریبان اس کے ہاتھ میں ہوں، عطا کرے جو خدا اختیار کعبے کو. اور یہ مقطع دیکھیے،
वही तो मैं है भरे कोनो मकान है रिज़वी वही तो मैं है भरे कोनो मकान है रिज़वी वो जिसने आके किया मुश्क बार काबे को वो जिसने आके किया मुश्क बार काबे को।